الرحیم، ڈاکٹر سرفراز الرحمان بات کر رہا ہوں، اور آج میں خاص طور پہ جو لائف اسٹاک کے تعلق رکھنے والے فارمرز ہیں ان کو میں بتانا چاہتا ہوں. ہمارے پاس یہ فیضان فارمیسی پہ یہ ایک ٹیکہ ہے امیدول، اور یہ آئی ٹی کمپنی کا ہے، اور یہ خاص طور پہ جو جانوروں کو رات مترا ہو جاتا ہے جس کو ہم بیبیڈیوسس کہتے ہیں، اس میں یہ ڈراگ آف چوائس ہوتی ہے، اور یہ بہت اچھا ٹیکہ ہے. اور یہاں پر ہمارے پاس جوڑا اسپتال یعنی یواس کے قریب فیضان فارمیسی ہے، وہاں پر موجود ہے، اور یہ جو ہے اس کا بہت زیادہ افیکٹو ہے فار دا بیبیڈیوسس اینڈ دا ٹریٹمنٹ آف دا اینپلازمس. تو آپ کسی وقت بھی آن لائن بھی آپ ہم ڈلیوری کرتے ہیں، آن لائن کی صورت میں اگر آپ کو چاہیے ہو تو آپ کانٹیکٹ دیے گئے نمبر پر آپ رابطہ کریں، تو انشاءاللہ آپ کو آن لائن بھی